الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. حضرات، عید الاضحیٰ کی مناسبت سے ہم سب اللہ کے اس گھر میں جمع ہیں، تو سب سے پہلے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو، آپ سب کو اور عالم اسلام کو عید الاضحیٰ کی سچی خوشیوں اور مسرتوں سے مالا مال فرمائے. اللہم آمین. میں نے خطبہ عید الاضحیٰ کے لیے سورۃ الفرقان کی ایک آیت پڑھی ہے، جو آیت کے دراصل ایک دعا سے عبارت ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفرقان کے اس آخری رکوع میں عباد الرحمن یعنی رحمان کے بندوں کی کچھ صفات ذکر کی ہیں. کہا کہ رحمان کے بندے، ان کی لیل و نہار، ان کے شب و روز کیسے گزرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں، وہ کیا مانگتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کئی صفات میں سے ایک صفت یہ ذکر کی کہ رحمان کے بندے وہ ہیں جو اللہ سے ہمیشہ یہ دعا کرتے ہیں کہ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، اے ہمارے رب، ہمیں ہماری بیویوں اور ہماری اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما، وجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. یعنی ہمارے بیوی بچے ایسے ہوں جو ہمارے لیے زندگی میں سکون فراہم کرنے کا باعث بنے، ان کی جانب سے ہمیں دکھ نہ ملے، ان کی جانب سے ہمیں ٹینشن نہ ملے. ہماری بیویاں، ہمارے بچے ایسے ہوں کہ جب ہم گھر سے باہر کی زندگی کی پریشانیاں لے کر گھر میں داخل ہوں، بیوی بچوں کے مسکراتے چہروں کو دیکھ کر باہر کی ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں. ایسے آنکھوں کی ٹھنڈک ہمارے بیوی بچے ہمارے لیے بنے. وجعلنا للمتقین اماما، اور اے اللہ ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. یعنی ہمارے سارے فیملی ممبرس متقی بن جائیں، اور ہم ان کے سرپرست ہونے کی حیثیت سے، شوہر ہونے کی حیثیت سے، باپ ہونے کی حیثیت سے متقیوں کے امام بن جائیں. حضرات، خطبہ عید الاضحیٰ کے لیے اس آیت کو منتخب کرنے کا سبب یہ ہے، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی، حیات ابراہیمی جو عید الاضحیٰ سے بڑی گہری نسبت رکھتی ہے، تو حیات ابراہیمی کے جہاں بہت سارے سبق ہیں، وہیں ایک بہت بڑا سبق یہ ہے کہ ایک مومن فیملی کو کیسے ہونا چاہیے، مثالی فیملی کیسی ہوا کرتی ہے، مثالی گھرانہ کیسا ہوا کرتا ہے. یہ حیات ابراہیمی کا بہت بڑا سبق ہے.
ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہم جو ہر سال پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، کہتے ہیں، لکھتے ہیں، یہ تنہا ایک فرد کا واقعہ نہیں، یہ پوری فیملی کا واقعہ ہے، یہ تنہا ایک فرد کا قصہ نہیں، یہ پوری فیملی کا قصہ ہے، یہ تنہا ایک فرد کی قربانی نہیں، یہ پوری فیملی کی قربانی ہے، یہ تنہا ایک فرد کا کردار نہیں، پوری فیملی کا کردار ہے، یہ تنہا ایک فرد کی روداد نہیں، پوری فیملی کی روداد ہے، یہ تنہا ایک فرد کا ایثار نہیں، پوری فیملی کا ایثار ہے، جس میں بچے بھی ہیں، بڑے بھی ہیں، مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، ایک ایسی فیملی جس نے اللہ کی رضا پانے کو زندگی کا ٹارگیٹ اور ہدف بنایا اور اس راستے میں تن من دھن کی قربانی دے دی۔ اللہ نے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے سلسلے میں فرمایا وَجْعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ، کہ ابراہیم جس راستے پر چلے تنہا نہیں چلے، جس راستے پر خود چلے اس راستے پر اپنی پوری فیملی کو چلایا، جس راستے پر خود چلے اس راستے پر اپنی ذریت کو چلایا، اپنی نسل کو چلایا۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، کی انہوں نے دعا کی تھی، اللہ مجھے نمازی بنا دے اور میرے بچوں کو نمازی بنا دے، میری ذریت کو نمازی بنا دے۔ اس دعا کا نتیجہ یہ ہوا، اسماعیل علیہ السلام جو ان کے فرزند ہیں ان کے سلسلے میں قرآن کہتا ہے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسْمَاعِيلَ اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا۔ اس کتاب میں اسماعیل کا ذکر کیجئے، اس اسماعیل کا جو اپنے سارے فیملی ممبرز کو نماز کا حکم دیا کرتے تھے، زکاة کا حکم دیا کرتے تھے، نماز کی تڑپ لے کر جو دعا خلیل اللہ نے کی، اس دعا کا نتیجہ یہ ہے کہ یہی تڑپ آنے والی نسلوں میں منتقل ہوئی۔ اس طرح سے بھائیوں، قصہ ابراہیم تنہا ابراہیم علیہ السلام کا قصہ نہیں، یہ پوری فیملی کا قصہ ہے، یہ پوری فیملی کا کی روداد ہے، جو ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ کے نزدیک اگر آپ محترم ہونا چاہتے ہیں تو دیندار فیملی کیسے ہوا کرتی ہے، اللہ کے محبوب بندوں کی فیملیاں کیسی ہوا کرتی ہیں، اس کا بہت بڑا میسج اور پیغام اور ثبوت یہ واقعہ دیتا ہے۔ بظاہر دیکھو اس فیملی میں چار ممبرس ہیں، ابراہیم علیہ السلام، حضرت سارہ، حضرت ہاجر، حضرت اسماعیل، یہ چار افراد۔ ان چار افراد میں دو عظیم رشتے ہیں، میاں بیوی کا رشتہ، شوہر اور بیوی کا رشتہ، اولاد اور والدین کا رشتہ، اور انہی دو رشتوں سے گھر بنتے ہیں۔ ان لوگوں نے ہمیں بتایا، ان لوگوں نے ہمیں سکھایا، خلیل اللہ کی زندگی، خلیل اللہ کا خاندان ہمیں بتاتا ہے۔ اچھا شوہر وہ ہے جو بیوی کا ہمدرد ہوا کرتا ہے، مثالی بیوی وہ ہے جو شوہر کی ہمیشہ وفادار ہوا کرتی ہے، مثالی ماں باپ وہ ہیں جو اولاد کے تئیں بڑے ذمہ دار ہوتے ہیں، مثالی اولاد ہے وہ ہے جو والدین کی فرما بردار ہوتی ہے۔ حقیقت میں بھائیوں، گھر اسی ماحول کو کہتے ہیں، گھر اسی ماحول کو کہتے ہیں جہاں شوہر ظالم و جابر نہیں، جلاد نہیں، اپنی بیوی کے حق میں شفقت کی مثال اور ہمدردی کی مثال بن جاتا ہے، اور جہاں بیوی اپنے شوہر کی غمخوار ہوا کرتی ہے، وفادار ہوا کرتی ہے، اس کی زندگی کا چین ہوا کرتی ہے، سکون ہوا کرتی ہے، گھر اس ماحول کو کہتے ہیں جہاں والدین بچوں کی تربیت کرتے ہیں، ذمہ دار ہوتے ہیں، گھر اس ماحول کو کہتے ہیں کہ جہاں اولاد والدین کی فرما بردار ہوتی ہے، اسی ماحول کو حقیقت میں گھر کہا جاتا ہے۔ اور یاد رکھنا، گھر اینٹ اور گارے کی عمارت کو نہیں کہتے، گھر اینٹ اور گارے کی بنی ہوئی عمارت کو نہیں کہتے، گھر کہتے ہیں فیملی ممبرز کے درمیان پائے جانے والے خلوص کو، گہرے تعلق کو، محبت کو، اپنائیت کو، چاہت کو، غم گساری کو، ہمدردی کو، اس کا نام گھر ہے۔ اگر یہ سب صفات موجود ہیں تو جھونپڑی بھی محل کے برابر ہے، اور اگر یہ صفات موجود نہیں ہیں، کہنے کو بنگلے میں ہیں، بیوی کو شوہر پہ اعتماد نہیں، شوہر کو بیوی پہ اعتماد نہیں، والدین ذمہ دار نہیں، اولاد نافرمان ہے، ایسا بنگلہ بھی جھونپڑی کی قیمت نہیں رکھتا۔ تو
تو گھر جسے کہتے ہیں حقیقت میں وہ اس ماحول کو کہتے ہیں جو ماحول کے فیملی ممبرز کے درمیان رہا کرتا ہے، جس میں ہر کوئی دوسرے کو گہرائی کے ساتھ سمجھ رہا ہوتا ہے. حضرت خلیل اللہ کی زندگی یہ پیغام دیتی ہے. حقوق کے حوالے سے اگر دیکھیں، حقوق کے حوالے سے بھی حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی اور ان کی فیملی کی زندگی بڑا پیغام دیتی ہے، اور یہ پیغام آج کل کے ماحول میں بڑا معنی رکھتا ہے. آج والدین کو اولاد کے نافرمان ہونے کی شکایت ہے، اور یہ شکایت بیجا بھی نہیں، بجائے نافرمانی کا لفظ بھی چھوٹا ہے. باغی ہے آج کی اولاد. کتنے ماں باپ ہیں اپنے آنسو پی پی کے رہ جاتے ہیں، کیا دل نے رسوا تو پھر کس کا شکوا، قیامت ہے اٹھی یہ اپنے ہی گھر سے، بتائیں کسے، سنائیں کسے. یہ درد ایسا ہے کہ جو دوسروں کو سنایا نہیں جاتا. اولاد باغی ہے، والدین کے سکون کو لوٹا کرتی ہے، اور والدین کسی کو سنا بھی نہیں سکتے. یعنی قیامت کی وہ نشانی جو حدیث جبریل میں انتلد الامۃ ربتہا جسے کہا گیا، ایسے ماحول میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کا یہ نمونہ، انہوں نے آداب فرزندی کی کیسی مثال پیش کی، والدین کی اطاعت و فرما برداری کا کیسا نمونہ پیش کیا. باپ نے کہا انی ارا فی المنام انی اصبحک، فوراً کہا یا ابت افعل ما تؤمر، ان کی جان کی قیمت مانگی جا رہی ہے. باپ اپنے فرزند سے کہہ رہا ہے کہ سو جا، تمہاری جان چاہیے، میرے ہاتھ سے تمہارا گلا کٹنا ہے. تردد کے بغیر، تذبذب کے بغیر کہا یا ابتی، ابا جان، میرے پیارے ابا جان، چلیے آگے بڑھیے، لیٹ جاتا ہوں، یا ابت افعل ما تؤمر، جس کا حکم ہوا ہے کر گزریے. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ مجھے انشاءاللہ یقیناً صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزند نے. آج کے ہمارے نوجوان بچوں کو جو ماں باپ کو خون کے آنسو رلاتے ہیں، حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اس کردار کو 10 بار پڑھنا چاہیے، 100 بار پڑھنا چاہیے، اور اپنے آپ کا محاسبہ کر کے اپنے آپ کو کردار اسماعیلی کی سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کرنی چاہیے. ماں باپ کو دکھ نہ دو، ماں باپ کو تمہاری جانب سے چین ملے، ماں باپ کے سکون کا باعث بنو، ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنو. غلط صحبتوں میں مبتلا ہو کر، غلط عادتوں میں مبتلا ہو کر، منشیات اور ڈرگس کی لت میں مبتلا ہو کر، نہ صرف تم اپنے ماں باپ کے گھر کی عزت کو نیلام کر رہے ہو، خاندان کی عزت کو نیلام کر رہے ہو. توبہ کرو اس روش سے، اللہ کی طرف رجوع ہو جاؤ، ذمہ دار اولاد بننے کی کوشش. اور وہی یہ واقعہ جہاں یہ حقوق الوالدین کا سبق دیتا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی فیملی کا یہ واقعہ، وہی حضرات اولاد کے حقوق کا سبق بھی یہ واقعہ پڑھاتا ہے. اولاد کے بھی بڑے حقوق ہیں. ہمارے معاشرے میں والدین کے حقوق پر گفتگو بہت ہوتی ہے، اولاد کے حقوق پر گفتگو بڑی کم ہوتی ہے. اولاد کے بھی بڑے حقوق ہیں، والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ حقوق ادا کریں. بچوں کے جذبات کا لحاظ رکھیں، اپنے فیصلے بچوں پہ زبردستی نہ تھوپیں، بچوں کو خوشی خوشی اطاعت کرنے دیں، ایسا رویہ نہ اپنائیں کہ وہ مجبور اور لاچار ہو کر اطاعت کرنے پہ مجبور ہوں، ایسا رویہ ماں باپ کو نہیں اپنانا چاہیے. اللہ اللہ، خلیل اللہ کو وحی الہی نے حکم دیا ہے کہ بچے کو ذبح کرو. خواب نبی کا خواب وحی ہوتا ہے، نبی کا خواب وحی ہوتا ہے، اور انہوں نے خواب دیکھا تھا، انی ارا فی المنام انی اصبحک، میں نے خواب دیکھا ہے بیٹا کہ تمہیں ذبح کر رہا ہوں. مطلب یہ ہے کہ اللہ کی جانب سے حکم ہے. لیکن سورہ صافات پڑھو، ابراہیم خلیل اللہ، اللہ کا یہ حکم ملنے کے بعد اپنے فرزند سے کس اسلوب، کس لہجے اور کن الفاظ میں مخاطب ہوتے ہیں. دیکھو قرآن کہتا ہے یا بنی انی ارا فی المنام انی اصبحک فانظر ماذا ترى، یہ نہیں کہا بیٹا میں نے خواب میں تمہیں ذبح کرتے ہوئے دیکھا ہے، لیٹ جاؤ ذبح کرنا، یہ نہیں کہا. کہا بیٹا میں نے خواب میں دیکھا ہے تمہیں ذبح کرتے ہوئے، فانظر ماذا ترى، اب تم سوچ کر بتاؤ کہ تمہاری رائے کیا ہے. فانظر ماذا ترى،
وحی الہی کا حکم ہے اور وہ حکم ہے، اس پر تو عمل ہونا ہی ہے، لیکن بچوں کے بھی جذبات ہوتے ہیں، ارے ان کو فیصلہ لینے دو، ان کو سوچنے دو، فانظر ماذا ترى، بیٹے میں نے ایسا خواب دیکھا ہے، اب سوچ لو، سوچ کر تم مجھے اپنا فیصلہ سناؤ، اللہ اکبر۔ ہاں ذمہ دار باپ نے، ذمہ دار باپ نے بیٹے کے جذبات کا اتنا لحاظ رکھا، وحی کے بعد کہہ رہے ہیں کہ سوچ کر فیصلہ کر کے بتاؤ، اور فرما بردار بچے نے فوراً کہا ابا جان یہ اس فیصلے کے لیے تو سوچنے کی ضرورت نہیں، آگے بڑھیے آپ، جو حکم ہوا ہے آگے بڑھیے۔ تو بھائیو توازن بڑا بگڑا ہے ہمارے معاشرے میں، ایک طرف اگر شکوہ یہ ہے کہ اولاد نافرمان ہے، اولاد والدین کے حقوق ادا نہیں کر رہی ہے، وہیں بہت سارے والدین بھی اولاد کے حقوق کے سلسلے میں کوتاہ ہیں۔ امام اہل سنت والجماعت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آیا، آ کے کہا کہ اے امام اہل سنت، ایک مسئلہ مجھے آپ سے پوچھنا ہے۔ کہا کیا مسئلہ؟ میرے والد مجھے حکم دے رہے ہیں کہ میں اپنی بیوی کو طلاق دوں، کیا کروں میں؟ امام احمد نے سارا قصہ سننے کی بات کہا مت طلاق دو، مت طلاق دو۔ اس نے کہا ابا کا حکم ہے۔ کہا تب بھی؟ اس نے کہا آپ کہہ رہے ہیں کہ ابا کا حکم یہاں میں نہ مانوں، طلاق نہ دوں؟ اور حدیث کہتی ہے حضرت عمر کے کہنے پر ان کے بیٹے ابن عمر کو طلاق دینی پڑی تھی اپنی بیوی کو، وہ واقعی آپ سب جانتے ہیں، حضرت عمر کے کہنے پر ان کے بیٹے عبداللہ بن عمر کو اپنی بیوی کو طلاق دینی پڑی تھی۔ اس شخص نے حوالہ دیا امام احمد کو، جب امام احمد نے کہا کہ نہیں یہاں تم جو ہے رشتہ کنٹینیو کرو، ایسا کوئی ریزن ہے ہی نہیں کہ جس کی وجہ سے یہاں تم پر تمہارے باپ کی اطاعت واجب ہو جائے، اور جب اس نے حضرت عمر کی حدیث کا حوالہ دیا تو امام احمد نے جواب دیا لیس ابوک عمر، تمہارا باپ عمر نہیں ہے، تمہارا باپ عمر نہیں ہے، عمر تو وہ ہے کہ جن کے مشوروں کے مطابق آسمان سے وحی آیا کرتی تھی، ان کی دور اندیشی ایسی تھی، ان کا مشورہ ان کا حکم کبھی غلط نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے پیارے نبی نے ابن عمر سے کہا کہ باپ کی بات مانو۔ شریعت نے ایک بیلنس رکھا ہے، ایک توازن رکھا ہے، وہ اولاد سے کہتی ہے ماں باپ کے حقوق ادا کرو، والدین سے کہتی ہے اولاد کے حقوق ادا کرو، اور ابراہیم علیہ السلام کا یہ قصہ دونوں ہی کو یہ نصیحت کرتا ہے کہ معاشرہ اس وقت تک مثالی معاشرہ نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس رشتے کے سلسلے میں ایک توازن نہ ہو۔ حضرات کہنا یہ ہے مختصر الفاظ میں کہ اس عید الاضحیٰ کے اس خطبے میں جو پیغام میں دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جنت جسے پانا میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا ہدف اور ٹارگٹ ہے۔ جنت کہیں دور نہیں، جنت ہمارے آپ کے گھر میں ہے، جنت آپ کے اپنے گھر میں ہے، جنت کو کہیں اور ڈھونڈا نہ کرو، جنت تو تمہارے گھر میں ہے، تمہاری آنکھوں کے سامنے ہے۔ شوہر بیوی کے حقوق ادا کر دے، بیوی تمہیں جنت میں لے جائے گی، بیوی شوہر کی فرما برداری کر لے، یہ فرما برداری جنت میں لے جائے گی۔ والدین اولاد کے حقوق ادا کر دیں، ان کی تربیت کر دی، اولاد جنت میں لے جائے گی۔ اولاد والدین کی فرما بردار ہو جائے، ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہو جائے، یہ والدین جنت میں لے جائیں گے۔ جنت کو کہیں اور ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، جنت مسجد سے پہلے ہمارے گھر میں موجود ہے، جنت مسجد سے پہلے ہمارے گھر میں موجود ہے۔ گھر میں جنت پانے کے اتنے اسباب ہیں، ہم ان اسباب سے غافل ہیں۔ اس لیے فیملی جسے کہتے ہیں یہ زندگی کے سکون کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ آج ہم نے فیملی کو ضائع کیا، آج ہم نے فیملی کو ضائع کیا، آج ہمارے پاس فیملی کے لیے وقت نہیں، دوستوں کے لیے وقت ہے، فرینڈ سرکل کے لیے وقت ہے، اناپ شناپ پکنے کے لیے وقت ہے، گپ شپ کرنے کے لیے وقت ہے، آج ہمارے پاس اپنی فیملی کے لیے وقت نہیں ہے۔ بیٹھ کر بوڑھے ماں باپ سے دو میٹھے بول بولیں گے، یہ توفیق نہیں آج کی ہوگا، بیٹھ کر اپنے بچوں سے کچھ گفتگو کریں گے پیار اور محبت کی، یہ توفیق نہیں آج کے باپ، بیٹھ کر بیوی سے کچھ چاہت و اپنائیت کی کچھ باتیں کر لیں گے، یہ توفیق نہیں آج کے بہت سارے شوہروں کو، فیملیاں ضائع ہو رہی ہیں۔ اور یاد رکھو جب فیملی کو وقت نہیں دو گے تو گھر نہیں بنے گا، گھر نہیں سنورے گا، جب گھر نہیں سنورے گا تو خاندان نہیں سنورے گا، خاندان نہیں سنورے گا معاشرہ نہیں سنورے گا۔
معاشرہ بنتا ہے خاندانوں سے، خاندان بنتے ہیں گھر سے، اور گھر بنتے ہیں فیملی ممبرز کے درمیان جو ماحول پایا جاتا ہے اس سے۔ تو لہٰذا اپنے فیملی کا کے حالات کا احتساب کیجئے، زندگی میں فیملی کو اہمیت دیجئے، شوہر ہونے کی حیثیت سے بیوی کو اہمیت دیجئے، بیوی ہونے کی حیثیت سے شوہر کو اہمیت دیجئے، اولاد ہونے کی حیثیت سے ماں باپ کی قدر کیجئے، ماں باپ ہونے کی حیثیت سے اولاد کی تربیت کیجئے، اور اپنی ذمہ داری کے جو تقاضے ہیں وہ پورے کیجئے، گھر جنت نظیر ہوگا اور مثالی ایک صالح معاشرہ انجام پائے گا۔ دینی ماحول لائیے اپنے گھرانے میں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ رب العزت کی رحمت ہو اس شوہر پر کہ خود جاگتا ہے تہجد پڑھنے کے لیے، بیوی کو بھی جگاتا ہے، اور بیوی جب نہیں جاگتی ہے پانی چھڑکتا ہے اس پر کہ اٹھو نماز پڑھیں گے تہجد۔ پھر ویسے ہی کہا پیارے نبی نے، اللہ کی رحمت ہو اس بیوی پر جو جاگتی ہے تہجد پڑھنے کے لیے اور شوہر کو جگاتی ہے، اور شوہر جب نہیں جاگتا ہے پانی چھڑکتی ہے کہتی ہے اٹھو نماز پڑھیں گے۔ یہ ماحول ہمارے گھرانوں میں ہونا چاہیے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ سارے گھرانے مایوسی کی یہ تصویر بنے ہوئے ہیں، نہیں نہیں، الحمدللہ بہت سارے گھرانے، بہت سارے فیملیاں مثالی فیملی کی تصویر پیش کرتی ہیں، لیکن اکثریت یہ جو تصویر نظر آتی ہے معاشرے میں ہر طرف وہ یہی ہے جو مایوس کرنے والی چیز ہے۔ تو خطبہ عید الاضحیٰ کا یہ میرا پیغام ہے کہ زندگی میں اپنی فیملی کو اہمیت دیجیے، آپ سب سے پہلے فیملی کے ہو جائیے، دوستوں کے نہیں، فرینڈ سرکل کے نہیں۔ اور دوسری بات حضرات، عید الاضحیٰ کی مناسبت سے دو تین باتیں بتا کر میں اپنی گفتگو کو ختم کرنا چاہوں گا۔ قربانی کرنے جا رہے ہو، پاکی صفائی کا خیال رکھیے، پاکی صفائی کا خیال رکھیے، گندگی ادھر ادھر مت ڈالیں۔ میری گلی، میری سڑک، میرا محلہ، نہیں نہیں، کسی کو تکلیف کا باعث نہ بنی، پاکی صفائی کا خیال رکھیے، الطہور شطر الایمان، اور دوسروں کی تکلیف کا باعث نہ بنے۔ جب پیارے نبی فرماتے ہیں راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹانا صدقہ ہے، تو پھر راستے میں تکلیف دہ چیز ڈالنا گناہ ہے۔ اور خصوصاً یاد رکھو، ہم غیر مسلم میجورٹی کے درمیان رہتے ہیں، ہمارے کسی رویے سے، ہماری کسی ادا سے، ہمارے کسی عمل سے ان غیر مسلمین کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، کسی کو نہیں ہونی چاہیے، نہ مسلمان کو نہ غیر مسلم کو، کہیں وہ ہمارے مذہب سے بدزن نہ ہو جائیں۔ تو لہٰذا کسی کو تکلیف نہ دیں، پاکی صفائی کا خاص خیال رکھیں، اور عید الاضحیٰ کی مناسبت سے جو قربانیاں ہوتی ہیں گوشت خود کھائیں، رشتہ داروں کو کھلائیں، غریبوں کو کھلائیں، غیر مسلم پڑوس کو بھی دیجیے۔ اگر وہ گوشت کھانے والے گوشت کھانے کو درست سمجھتے ہیں تو غیر مسلم کو بھی قربانی کا گوشت دیا جا سکتا ہے، تاکہ یہیں سے آپ اسلام کیا ہے وہ سمجھا سکے۔ انہیں گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے میں انہی چند نکات پر سمیٹتا ہوں، اور اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ عید الاضحیٰ کی حقیقی مسرتوں سے مالا مال فرمائے، اللہ ہم سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے، عشر ذی الحج میں جو بھی اعمال صالحہ ٹوٹی پوٹی عبادتیں ہم سے ہوئی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ قبول فرمائے۔ رب العزت مسلمانوں کی جان، مال، عزت، آبرو کی ہر طرح، ہر طرح اور ہر جگہ حفاظت فرمائے۔ اللہ ہمارے ملک کے امن و امان کی حفاظت فرمائے، ملک ہی کے نہیں، اللہ اس زمین میں جہاں بھی کسی پہ ظلم ہو رہا ہے اللہ ظلم کا خاتمہ فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔